अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, प्रोग्राम कॉस्मोपॉलिटन के साथ मैं हूं आपकी मेजबान कुरतुलैन गफ्फार। नाज़रीन, पाकिस्तान में हालात आए रोज करवट ले रहे हैं। एक तरफ तो कोरोना की वजह से अमवात की तादाद में दिन ब दिन इजाफा देखने को आ रहा है, तो दूसरी तरफ महंगाई और अमन अमान के मसाइल ने अवाम को अपनी लपेट में ले रखा है। और पिछले हफ्ते रोनुमा होने वाले सानेहा मंच ने तो पूरे पाकिस्तान को अफसोस में डुबो दिया है। इस खबर की तफसील आपको कुछ ही देर में बताऊंगी। इसके अलावा आज मैं आपकी मुलाकात एक अहम गेस्ट से करवाने वाली हूँ। हमारे इस गेस्ट का ताल्लुक तामीराती सनत यानी कि कंस्ट्रक्शन सेक्टर से है, और आप सबको तो मालूम है कि वजीर आजम इमरान खान ने तामीराती सनत की तरक्की के लिए इस हवाले से बहुत सारे इकदाम भी किए हैं। इसी मौजू पर मैं आज अपने मेहमान से तफसीली गुफ्तगू करूंगी ताकि ये अंदाजा हो सके कि पाकिस्तान में तामीराती इंडस्ट्री की मौजूदा सूरत हाल क्या है। और अपने मेहमान से तफसीली गुफ्तगू करने से पहले मैं कराची से पूरे हफ्ते की अहम खबरों से आपको आगाह करूंगी। प्रोग्राम के इस सफर में लाहौर से मेरा साथ दे रही होती है माहनूर इफ्तिखार। रुक कर लेते हैं लाहौर का, जहां माहनूर हमें बता रही हैं लाहौर का अहवाल। शुक्रिया कुरतुलैन। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं कॉस्मोपॉलिटन लाहौर के मुकम्मल अहवाल के साथ माहनूर इफ्तिखार। जिंदा दिलों के शहर लाहौर से जहां सुनाते हैं तहजीब व सकाफत के रंग अपनी अलग ही कहानी। तो आइए चलते हैं पहले इस हफ्ते की अहम कॉस्मोपॉलिटन हेडलाइंस की जानिब। अखुवत ने किया कोरोना के माहौल में कैंपेन 8988 का आगाज। शहर लाहौर की सफाई LWMC इंतजामिया के लिए बन गया मिशन इम्पॉसिबल। साल 2020 में सेफ सिटीज अथॉरिटी ने पंजाब में किए 19,86,000 ई चालान। नाज़रीन, लाहौर का अहवाल आपने जान लिया। अब चलते हैं शहर इक़्तिदार, जहां रज़िया खान हमारी मुंतज़िर हैं और हमें बताएंगी शहर इक़्तिदार यानी इस्लामाबाद का अहवाल। जी रज़िया। शुक्रिया कुरतुलैन। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, शहर इक़्तिदार की खास खबरों के अहवाल के साथ मैं हूँ रज़िया खान। नजर डालते हैं हेडलाइंस पर। वज़ीर आज़म ओवरसीज पाकिस्तानियों के शुक्रगुजार। पाकिस्तान की तरसीलात ज़र मुसलसल 6 माह तक $2 अरब से ज़ायद रहीं। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा को बहरीन ऑर्डर से नवाजा गया। बहरीन के वली अहद शहजादा सलमान बिन हम्माद ने आर्मी चीफ को बहरीन ऑर्डर से नवाजा। पाकिस्तान में पहली स्पेशल टेक्नोलॉजी जोन्स अथॉरिटी कायम। आमिर अहमद हाशमी स्पेशल टेक्नोलॉजी अथॉरिटी के चेयरमैन मुकर्रर। आलमी बरादरी कश्मीरियों को हक़ खुद इरादियत की फराहमी के लिए इक़दामात करे। वज़ीर आज़म कश्मीरियों के यौम हक़ खुद इरादियत के मौके पर वज़ीर आज़म का पैगाम। आर्मी चीफ से अमरीकी नुमाइंदा ख़ुसूसी ज़ल्मे खलील ज़ाद की मुलाकात के दौरान अहम अमूर पर तबादले ख्याल। हुकूमत का तालीमी इदारे 18 जनवरी से खोलने का फैसला। तालीमी इदारे मरहलावार खोले जाएंगे। पाकिस्तान सिविल एविएशन अथॉरिटी ने नया सफरी हिदायतनामा जारी कर दिया। सफरी पाबंदियों में 31 जनवरी तक तोसी। फॉरेन ग्रेजुएट्स डॉक्टर का PMC के बाहर एहतजाज। मुज़ाकरात के बाद एहतजाजी धरना खत्म। जितना दिन लाहौर और इस्लामाबाद की खास खबरें तो आपने जान ली। अब मैं आपको बताऊंगी इस हफ्ते की कराची की अहम तरीन खबरें। सानेहा मच के तमाम मुतासिरीन के मुतालबात तस्लीम। वजीर आजम ने कोयटा पहुंचकर मुतासिरीन से ताज़ियत की। आपको बताते चलें कि सानेहा मच के तमाम मुतासिरीन शोहदा के लवाहिकीन के साथ मुज़ाकरात कामयाबी के बाद मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में होने वाले एहतजाज का सिलसिला भी रोक दिया गया है। चेयरमैन बिलावल भुट्टो ने गुज़श्ता कुछ अरसे में कराची में पीपल्स स्क्वायर और मलीर एक्सप्रेस वे जैसे 2 बड़े मंसूबों का इफ्तिताह किया, और अब उन्होंने कोरंगी फिशरमैन चौरंगी से इब्राहिम हैदरी विलेज तक सड़क की असर नौ तामीर और बहाली के लिए मंसूबे का इफ्तिताह भी कर दिया है। कराची में दहशतगर्दी का खतरा। नेक्टा ने खबरदार कर दिया है कि नेशनल काउंटर टेररिज्म अथॉरिटी ने कराची में दहशतगर्दी के खतरे का इजहार कर दिया है। नेक्टा की जानिब से होम सेक्रेटरी सिंध, IG सिंध और DG रेंजर्स को लिखे गए मरासले में इस बात का इम्कान जाहिर किया गया है कि दहशतगर्दों की जानिब से किसी अहम सरकारी इमारत के निशाने बनने की मंसूबाबंदी की गई है। कुछ अरसा पहले कराची में शहीद मिल्लत रोड की करीबी सड़क बैठ गई थी, जिसकी वजह से इस सड़क पर हादसात मामूल बनकर रह गए थे। एक्सप्रेस न्यूज ने मामला उठाया तो सरकारी हुकाम को भी आवाम की फिक्र लाहक हो गई और फौरन सड़क की मुरम्मत शुरू कर दी गई है। नाज़रीन, यहाँ पर लेते हैं एक छोटी सी ब्रेक। कहीं मत जाइएगा, ब्रेक के बाद आपकी मुलाकात करवाने वाली हूँ एक बहुत ही खास मेहमान से। स्टे विद अस। जितना दिन जैसे कि ब्रेक पे जाने से पहले मैंने आपको बताया था कि आज हमारे साथ हमारे प्रोग्राम में एक मेहमान शख्सियत मौजूद होंगी, जिनसे हम गुफ्तगू करेंगे तामीराती सनत यानी कि कंस्ट्रक्शन सेक्टर के हवाले से, जिनका ताल्लुक है एसोसिएशन ऑफ बिल्डर एंड डेवलपर यानी कि आबाद से। मोहसिन शेखानी साहब को प्रोग्राम में खुशामदीद कहेंगे। सर, आप आबाद के साबिक चेयरमैन भी रह चुके हैं, आप क्या देख रहे हैं पाकिस्तान में कंस्ट्रक्शन सेक्टर का क्या फ्यूचर है? लास्ट आप समझे जो एक्टिविटीज़ हैं आफ्टर द पैकेज ऑफ प्राइम मिनिस्टर, मैं समझता हूँ कि बहुत बड़ा चेंज है इस इंडस्ट्री में।
70 साल के बाद इसको इंडस्ट्री का दर्जा दिया गया और उसके बाद इसकी एक्टिविटीज एक पैकेज दिया गया ताकि ये इंडस्ट्री चले। बेसिकली शॉर्टफॉल ऑफ हाउसिंग है इस मुल्क में, कोई 12 मिलियन घरों की, और वो लोग वो हैं जो कच्ची आबादियाँ स्लम्स में रहते हैं, जो हमने कभी उनको एड्रेस नहीं किया है लास्ट, और वही सबसे इम्पॉर्टेंट है। इसलिए कि जब आप स्लम्स या कच्ची आबादी में रहते हैं तो लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन बिलो द लेवल, यूटिलिटीज़ के सारे इश्यूज और लॉ एंड ऑर्डर बढ़ता जाता है, मतलब कोई भी आदमी कहीं भी आके रह जाता है, तो उसको एड्रेस करना ज़रूरी है। तो उस वजह से ये मैं समझता हूँ कि लोगों को भी चीज़ें बेहतर होगी और एक आम आदमी को लो कास्ट हाउसिंग की तरफ उनका बहुत कंसर्न है कि होनी चाहिए, वो बेहतर होगा। आम प्रोजेक्ट के हवाले से एक्टिविटीज़ होगी, लोकल इंडस्ट्रीज चलेगी आपकी, और मैं समझता हूँ कि आने वाले तो जॉब क्रिएशन होगी। तो बहुत इंपॉर्टेंट है ये जो पैकेज है, ये एक्टिविटीज़ है और ये बेहतरी की तरफ जाना है। जो पैकेज को अभी इन्होंने आगे किया है, कुछ एक्सटेंशन किए ड्यू टू द जो महकमे थे, जो अप्रूवल्स नहीं हो रही थी उस वजह से। तो मैं समझता हूँ ये ऐसा टाइम है कि हर तरीके से हर आम आदमी के लिए एक फैसिलिटेशन है, एक टाइम है कि वो अपना घर कर सकते हैं और उनको फैसिलिटीज हो सकती है। अच्छा सर, ये भी बताइए, जैसे आपने अभी आम आदमी की बात की, तो वज़ीर आज़म इमरान खान को हमने देखा है कि अगर हम उनकी बात करें तो वो बड़े इसके लिए प्रोएक्टिव हमें नजर आए, और अक्सर वो बात भी करते हैं कंस्ट्रक्शन के शोबे के हवाले से और इस शोबे की तरक्की के हवाले से। हमने देखा कि इन्होंने एक स्कीम अनाउंस की थी, मेरा घर मेरा पाकिस्तान। इसको आप क्या देखते हैं, क्या लोगों को कब से घर मिलना शुरू होंगे और इस पे कितना ज्यादा अभी तक काम हो चुका है? देखिए तकरीबन इस पे 60% काम हो चुका है, अभी तक प्रोजेक्ट शुरू नहीं हुए जिस तरीके से शुरू होने थे। लेकिन जो फैसिलिटेशन था बैंकों का कि पहली दफा 5% पे एक आम आदमी को लोन मिलेगा, कॉन्सेप्ट क्या था कि एक आम आदमी रहते हुए अपने घर में इंस्टॉलमेंट पेमेंट करते हैं, तो वो एक बहुत इंपॉर्टेंट था। पाकिस्तान की हिस्ट्री में कभी भी ऐसा नहीं था कि फाइनेंस होती थी बैंकों से, तो ये पहली दफा है। एफबीआर ने अपनी पॉलिसीज दे दी कि अगर आप कोई घर बेचते हैं तो वो, तो मैं समझता हूँ अब ये एक्टिविटी शुरू होने वाली है और ये एक्टिविटी आई थिंक सो फेब के मिड से शुरू हो जाएगी। लोगों को, आम लोगों को मिलना शुरू हो जाएगा, अनाउंसमेंट आने शुरू हो गए, एप्लीकेशंस ली गई हैं। कराची में हम खुद उस एक आध प्रोजेक्ट, 2 प्रोजेक्ट को वर्कआउट कर रहे हैं, इस्लामाबाद में है, ज्यादातर प्रोजेक्ट्स अभी पंजाब की तरफ है, इसलिए कि वहाँ का एनवायरनमेंट, वहाँ की गवर्नमेंट, वहाँ फैसिलिटेशन ज्यादा है, लैंड देना। इसकी क्या वजह है सर? सॉरी आपकी बात काट रही हूँ कि बहुत ज्यादा फोकस किया जाता है पंजाब और उस साइड को। देखिए पूरे पाकिस्तान को कवर करना चाहिए, पूरा मुल्क इस वक्त जो है वो, हमारे मुल्क में बहुत सारे ऐसे लोग हैं, बल्कि 70% से ज्यादा लोग जो हैं वो इस प्रॉब्लम का शिकार हैं कि उनके पास घर नहीं है। तो ये आपको नहीं लगता कि इस चीज पे फोकस करना चाहिए और इस काम को आते ही स्टार्ट करना चाहिए था वज़ीर आज़म को? बिल्कुल ऐसा ही था, और वज़ीर आज़म ने स्टार्टिंग यही कही थी कि 1 लाख आपको 1 करोड़ नौकरी और 50 लाख घरों का, उनका नारा ही यही था बेसिकली। लेकिन 2 साल तक इश्यूज हमारे पास ऐसे थे IMF के, FATF के, कि आपको कोई रिलीफ नहीं दे रहे थे, आपको कोई, मतलब हम खुद ही फंसे हुए थे अपने उन चक्रों में। तो उसके बाद जैसे ये कोविड की वजह से ये सारी एक्टिविटीज, अगर कोविड ना होता तो शायद ये रिलीफ भी ना होता। लेकिन सर आपने भी कोविड की बात की तो हमने देखा कि वाहिद सनती शोबा ऐसा था, कंस्ट्रक्शन सेक्टर ऐसा था जिसको कि बंद नहीं किया गया था। इमरान खान साहब ने वाज़ेह कहा था कि इस शोबे को बंद नहीं करना। जिस तरह के हमने देखा 2020 में बाकी शोबे बड़े ज्यादा मुतासिर हुए, लेकिन ये स्पेसिफिकली ये वाला शोबा खोला गया था और इस पे लोगों को ये भी मकसद था कि काम चले, यहाँ पर जो जितना भी मजदूर तबका है या दिहाड़ीदार तबका है उसको मौके मिले, वो सफर ना करे। लेकिन आपने क्या देखा, इस सबसे क्या इम्प्रूवमेंट आई? देखिए इससे इम्प्रूवमेंट ये हुई कि कुछ अरसे तो सिंध में और पंजाब में सब जगह बंद रहा, लेकिन सबसे पहले उसको शुरू किया गया। और शुरू करने की वजह यही थी कि आम कॉमन मैन जो रोड पे बैठा हुआ, पेंट वाला, जो खुदाई वाला, जो प्लास्टर वाला, जो बैठे होते हैं लोग, उनको, तो वो एक्टिविटी शुरू हो गई। अभी तो ये सिचुएशन है कि मटेरियल कॉस्ट बहुत हाई होती जा रही है, लेबर कॉस्ट हाई होती जा रही है। अभी 20% काम शुरू हुआ है इमरान खान का, 80% काम बाकी है। और ये एक्टिविटी इस तरीके से, तो हम समझते हैं कि आने वाले वक्तों में हमें मेन पावर भी स्किल चाहिए, अनस्किल भी चाहिए, हमें टेक्निकल साइड भी चाहिए, हमें अपनी फैक्ट्रियों को भी बढ़ाना पड़ेगा, इसलिए कि जब आप साइज बढ़ाते हैं तो आपको रॉ मटेरियल चाहिए होता है, तो हमारी लोकल इंडस्ट्री भी चलनी शुरू हो जाएगी। आपने रॉ मटेरियल की बात की, हमने देखा ओवरऑल रॉ मटेरियल की डिमांड में बहुत ज्यादा इजाफा हुआ, बहुत ज्यादा इसको इस्तेमाल किया जा रहा है। ओबियसली कंस्ट्रक्शन जब इतनी ज्यादा बंद ही नहीं हुई, ये शोबा ऐसा है जो मुतासिर नहीं हुआ, इसमें तरक्की हुई। तो आपको लगता है कि इसके हवाले से फैक्ट्रीज भी उस हिसाब से लग रही हैं या नहीं लग रही? देखिए अभी तो कुछ 4-5 फैक्ट्रीज का, सीमेंट फैक्ट्री, नई फैक्ट्रियों का टेंडर्स वगैरह, सिस्टम वगैरह शुरू हुआ है, लोगों का इंटरेस्ट है, स्टील के हवाले से इंटरेस्ट है, और मेरे ख्याल से और लगेंगी, इसलिए कि जब आपकी डिमांड होगी
تو آپ کو شروع ہو جائے گا. میں سمجھتا ہوں کہ اور ضرورت ہے, اگر نہیں ہوگی تو آپ کی فنش گڈ مٹیریل بڑھ جائے گا تو آپ کی کاسٹ آف کنسٹرکشن بڑھ جائے گی, تو لو کاسٹ ہاؤسنگ ہوگی نہیں. اس کو بھی آپ کو ڈیزائن کرنا پڑے گا کہ جو مٹیریل کاسٹ ہے وہ فکس رہے سال 2 سال کے لیے, تاکہ آپ کی لو کاسٹ ہاؤسنگ کی پرائز نہ بڑھے. صحیح. سر, آپ آباد کے سابق چیئرمین بھی رہ چکے ہیں, آپ کو حکومت کی طرف سے کتنی سپورٹ مل رہی ہے؟ اس وقت میں آپ کو سچی بتاؤں, فیڈرل گورنمنٹ کی طرف سے ہمیں زندگی میں کبھی وہ سپورٹ نہیں ملی جو اس دفعہ مل رہی ہے. پرائم منسٹر ایوری تھرسڈے میٹنگ کرتے ہیں, ہم لوگ بیٹھے ہوتے ہیں, آل چیف سیکرٹریز ہوتے ہیں, آل ریلیٹڈ جتنے بھی ڈپارٹمنٹ ہوتے ہیں, سب کو بٹھا کے ایوری تھرسڈے وہ پورا بریفنگ لیتے ہیں کہ مزید کیا ہو رہا ہے, کیا رکاوٹ ہے. مطلب اداروں میں جو رکاوٹ ہے, جو اتھارٹیز ہوتی ہیں, سی ڈی اے, ایل ڈی اے, آر ڈی اے, ایم ڈی اے, خیبر پختونخوا, تو مطلب وہ چیزوں کو بھی وہ دیکھ رہے ہیں کہ اپروول کتنے پرمٹ ایشو ہو رہے ہیں. تو یہ کبھی بھی نہیں ہوا, یہ فرسٹ ٹائم ہسٹری میں پہلی دفعہ ہوا ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت زیادہ کنسرن ہے پرائم منسٹر کا کہ یہ انڈسٹری چلے, اور باقی انڈسٹریوں کی طرف, اس لیے کہ اس کے ساتھ 45 ڈائریکٹلی اور تقریباً 72 انڈائریکٹلی انڈسٹریز ہوتی ہیں, تو وہ سب موو کرتی ہیں, تو پورا آپ کی اکانومی موو کرتی ہے, آپ کا جی ڈی پی چینج ہو جاتا ہے. تو بہت امپورٹنٹ سیکٹر ہے. اگر اس پہ ہم نے اسی طرح توجہ دی تو میں سمجھتا ہوں کہ آج 20% کام ہوا ہے, 80% کام باقی ہے, تو بہت آگے یہ کنٹری کا ایکٹیویٹی بہت بہتر ہو جائے گی. بالکل, آپ نے صحیح کہا. یہ بتائیے کہ پاکستان میں جس طرح ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہ صنعت, جس طرح اس صنعت نے اب ترقی کی ہے, ماضی میں جس طرح آپ نے بتایا کہ اس طرح کام نہیں ہو رہا تھا اس کنسٹرکشن کے سیکٹر پر, ابھی آپ کیا فیوچر دیکھ رہے ہیں اس اسپیسیفکلی اگر ہم کنسٹرکشن کے حوالے سے بات کریں, کیا فیوچر ہے اور اس کا کیا امپیکٹ جائے گا جو ہمارے غریب لوگ ہیں ان کے اوپر؟ دیکھیں, جب یہ انڈسٹری چلتی ہے تو پورا آپ کا ایک سائیکل چلتا ہے. کہیں بھی کسی بھی کنٹری میں اللہ نہ کرے جب سیکنڈ ورلڈ وار ہوئی تو اس کنٹری کو اٹھانے کے لیے انہوں نے اپنے کنسٹرکشن سیکٹر کو اٹھایا اور پوری اکانومی ان کی چینج ہو گئی. اور اسی طرح میں سمجھتا ہوں کہ اگر یہی پالیسی رہی, اسی طرح انٹرسٹ رہا, تو یہ 80% کام شروع ہوگا تو آپ کو نئی انڈسٹریز بہت زیادہ لگے گی اور ایکٹیویٹیز تیز ہو جائے گی. اس سے عام آدمی کو سب سے زیادہ فائدہ ہے, اور وہ یہ ہوگا کہ جو ہمارے سلم سے ہماری کچی آبادی وہ ختم ہوگی, اور ہم ان لوگوں کو ہم پرماننٹ ہم ایک پلان اسکیم دے سکیں گے جس میں ان کے بچوں کو ایجوکیشن, ہیلتھ سب اس طرح ملے گی جس طرح ایک عام آدمی کو ملتی ہے. جو ہمارا فیوچر ہے پاکستان کا, یہ آنے والی نسلیں, تو ان کو اگر ہم ٹیک کیئر کریں گے تو میں سمجھتا ہوں کہ آپ کا پورا ایجوکیشن سسٹم, ہمارا ہیلتھ سسٹم پورا چینج ہوگا. جب ان کی رہائش بہتر ہوگی, پلان اسکیم ہوگی, ایڈریس ہوگا, تو میں سمجھتا ہوں باقی ساری چیزیں بہتری کی طرف جائیں گی. غربت کی لکیر سے جو نیچے لوگ ہیں وہ بہت زیادہ تعداد میں ہمارے ملک میں موجود ہیں, اور اس وقت ہمیں بہت زیادہ ہم لوگوں کو دیکھ رہے ہیں کہ انہیں امید ہے کہ جو میرا گھر میرے پاکستان اسکیم ہے اس کے تحت لوگوں کو گھر مل جائیں گے. آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ تمام تر منصوبہ کب تک اس قابل ہو جائے گا کہ لوگوں تک ان کے خواب کا گھر ان کو مل جائے گا؟ دیکھیے, یہ شروع ہونے میں نے ابھی آپ کو کہا کہ مجھے لگتا ہے کہ مڈ آف فیب, اینڈ آف دا فیب شروع ہو جائیں گے. 2 سال میں یہ پروجیکٹ کمپلیٹ ہو جائیں گے. 2 سال میں آپ سپوز کریں کہ ایک اگر گھر ان کو 25 لاکھ روپے کا ہے تو ان کو صرف 2.5 لاکھ روپے دینے ہیں. 2.5-3 لاکھ روپے گورنمنٹ دے گی ان کو ایز اے سبسڈی, اور باقی فائنانس بینک دے گا بغیر ڈاکومنٹ کے. کوئی ان کو ڈاکومنٹ, ان کی لوکل جو ان کی انکم ہے اسی کو وہ ویلیوشن کر لیں گے. تو یہ ایک 2 سال کے بعد میں سمجھتا ہوں یہ سائیکل پورا آپ کا کنٹینیو بڑھنا شروع ہو جائے گا, اور یہ لوگوں جو بلو دا لیول جو لوگ رہ رہے ہیں ان کو اگر چیزیں ملنی شروع ہوگی تو پورا کنٹری بہتر ہو جائے گا. تو کب تک لوگ وہاں پر یعنی شفٹ ہو سکیں گے, یا جسے کہتے ہیں قبضہ مل جانا, وہ کب مل جاتا ہے؟ مجھے لگتا ہے کہ یہ 2 سال کے اندر آپ کو وہاں پہ پوزیشن ملنا شروع ہو جائے گا. ہم اس پروجیکٹس کو 18 مہینے 24 مہینے پہ ڈیزائن کر رہے ہیں اور کوشش کر رہے ہیں کہ یہ پروجیکٹ 15, 17, 18 مہینے میں کمپلیٹ ہو جائے. یہ لو رائز ہے, گراؤنڈ +3, گراؤنڈ +4 بلڈنگس ہیں, ان کی پارکنگ اوپن ایریا میں ہے اور کھلے ہوئی چیزیں کھلے ہوئی ایریاز میں ہے. اور زیادہ تر پروجیکٹ ایسی جگہوں پہ ہے جہاں پہ لیویبل ایریا ہے, جہاں پہ ٹرانسپورٹیشن آ جائے گی, جہاں پہ آپ کو الیکٹرک, گیس, واٹر ابھی اس حساب سے شروع ہوگا. تو میں سمجھتا ہوں کہ ودن 2 ایئر وہ لوگ رہنا شروع کر دیں گے. سر, بہت انفارمیٹیو گفتگو آپ کے ساتھ رہی. آپ کا بہت بہت شکریہ, آپ نے اپنا قیمتی وقت ہمارے پروگرام کے لیے دیا. تھینک یو ویری مچ. ناظرین, بہت بہت شکریہ آپ کا بھی. امید ہے کہ آپ کو ہمارے پروگرام کے توسط سے آج بہت ساری انفارمیشن ملی ہوگی. اب رخ کر لیتے ہیں لاہور کا, جہاں ماہنور ہماری منتظر ہے اور ہمیں بتائیں گی لاہور کا احوال. اوور ٹو یو ماہنور.
वेलकम बैक। बात करते हैं लाहौर कॉस्मोपॉलिटन की पहली स्टोरी की। नाजरीन, पाकिस्तान को फलाही रियासत बनाने में यहाँ के फलाही इदारों के किरदार से किसी को इनकार नहीं। अखुवत कोरोना के माहौल में जहाँ कम आमदनी रखने वाले ख़ानदानों को माली मुश्किलात का सामना है, तो वहीं ये इदारा इन ख़ानदानों की इमदाद में कोशा है। अखुवत ने अपने क़याम से अवामी फलाह को अपना बुनियादी मकसद बनाया है। अखुवत इदारे ने कर्ज़ हसना स्कीम कामयाबी से शुरू की और अब कैंपेन 8988 मुतारिफ कराने जा रहा है। अखुवत के मुख्तलिफ प्रोजेक्ट्स और कैंपेन 8988 के बारे में मज़ीद जानते हैं बानी अखुवत डॉक्टर अमजद साकिब साहब से। डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। हमारे नाजरीन को ये बताइएगा कि अखुवत कर्ज हसना के अलावा और कौन कौन से प्रोजेक्ट्स पे काम कर रहा है? हम बुनियादी तौर पर तो कर्ज हसन का प्रोग्राम है, जिसमें हमने अब तक अल्हम्दुलिल्लाह 40 लाख कर्जे दिए हैं बगैर सूद के। लेकिन इसके अलावा हमने एक बहुत बड़ी यूनिवर्सिटी के क़याम के लिए भी कोशिश कर रहे हैं। कुछ कॉलेजेस हमारे बन चुके हैं जिनमें 1000 के लगभग तालिब इल्म पढ़ते हैं, और ये बगैर फीस के इंशाअल्लाह ताला यूनिवर्सिटी होगी। और ये बच्चे जब पढ़ लिख जाएंगे और जब अपनी किसी मंजिल पे पहुंच जाएंगे तो फिर फीस अदा करेंगे। तीसरा हमारा प्रोजेक्ट है जिसमें हम क्लोज बैंक कहते हैं। उसमें हम दोस्तों से कहते हैं कि आप अपने वो कपड़े जो आपको अब छोटे हैं या आपको मौसम की वजह से जरूरत नहीं है, तो वो आप हमें दे दें। हम उनको ड्राई क्लीन करवा के जरूरतमंद अफराद तक पहुंचाते हैं, और अब तक हम 26 लाख कपड़ों के जोड़े पहुंचा चुके हैं। इसके अलावा चौथा हमारा एक प्रोग्राम है जिसमें ख्वाजा सराओं को हम रजिस्टर करते हैं और फिर उनको कुछ माहाना वजीफा देते हैं, उनकी तरबियत करते हैं, उनको सेहत के मसाइल और फिर उनको मुआशरे में एक अच्छा मुकाम देने के लिए हम अपनी कोशिश करते हैं। उनको मुख्तलिफ तरीकों से उनको कुछ तरबियत भी देते हैं, वो अपना कारोबार भी करते हैं। फिर इसके अलावा हमारा एक छोटा सा सेहत का प्रोग्राम भी है जिसमें हम गैंग्रीनस फुट, जो डायबिटिक फुट होता है ना, उसमें हम बाज़ औक़ात गैंग्रीन हो जाती है, उसका इलाज करते हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह हमने 3-4 हज़ार के लगभग ऐसे पाँव बचाए हैं अल्लाह ताला के फज़ल व करम से, जिनके बारे में डॉक्टरों की राय होती है कि शायद पाँव को काटना पड़ जाए। तो इसके साथ साथ हम नौजवानों की तरबियत के भी कुछ काम करते हैं, इंटर्नशिप्स भी होती हैं, सोशल एंटरप्राइज मैनेजमेंट के ऊपर हम लोगों को मुख्तलिफ कोर्सेज भी करवाते हैं। अच्छा अमजद साकिब साहब, ये बताइएगा कि अखुवत के तहत कैंपेन 8988 का बुनियादी मकसद क्या है और कैंपेन का तरीकाकार क्या होगा? जी, अखुवत ने हाल ही में एक कैंपेन 8988 के नाम से शुरू की है, जो सब पाकिस्तानियों के लिए है कि अगर आप 8988 डायल करेंगे या अपने मोबाइल फोन पे करेंगे और उसके साथ एक छोटा सा पैगाम अस्सलाम वालेकुम लिख दें या हेलो लिख दें, तो वो फिर आपको फौरी तौर पर एक पैगाम भी उसके नतीजे में जाएगा, और वो हर फोन जो है वो 20 रुपए की कंट्रीब्यूशन लेकर आएगा अखुवत के लिए, यानी आपका 20 रुपए का अतिया अखुवत को पहुंच जाएगा। ये अतिया सदका है, ये अतिया न जाने कितने और लोगों की जिंदगी में तब्दीली का बायस बनेगा, कितने और लोगों को कर्ज हसन मिलेगा कारोबार के लिए, या तालीम की मदद मिलेगी, या कोई और जो हमारे मुख्तलिफ प्रोग्राम्स हैं। अच्छा ये बताइएगा कि कैंपेन 8988 डोनेशन से जमा की गई जो रकम है अखुवत के किसी एक खास प्रोजेक्ट पे खर्च होगी या सब प्रोजेक्ट्स के लिए है? जी, जो 8988 के जरिए से आप हमें सदकात देंगे तो वो आप हर रोज दे सकते हैं, सुबह दे सकते हैं, शाम दे सकते हैं, जब भी चाहे दे सकते हैं। तो इसके नतीजे में जो ये पैसे इकट्ठे होंगे वो अखुवत के मुख्तलिफ प्रोग्रामों के लिए खर्च होंगे। ठीक। डॉक्टर साकिब साहब, आप इस कैंपेन के जरिए बड़े पैमाने पर एहतियात इकट्ठा करने का इरादा रखते हैं या इसका मकसद सिर्फ अवामुल नास को अखुवत से आगाह करना है? जी महानूर, मैं ये कहना चाहूंगा कि ये दोनों मकासद हैं। एक तो लोगों को पता चलना चाहिए कि अखुवत किस तरह के काम करती है और किस तरीके से लोगों की मदद करती है। दूसरा ये है कि इस तरीके से हम न सिर्फ वसाइल इकट्ठे करेंगे बल्कि जो गदागिरी की तरीकाकार चल रहा है और ये जो एक लानत है वो भी डिस्करेज होगी। तो हम तो यकीन रखते हैं महानूर कि कतरे कतरे से दरिया बनता है, तो ये पाकिस्तानी कौम अगर कतरा कतरा भी इकट्ठा करे नेकियों का, तो नेकियों की ये जो फसल है ये कितनी दूर चली जाएगी। तो ये एक सदका है, एक नेकी है, एक मुस्बत कदम है और एक तामीर वतन की कोशिश है और एक सफेद पोश शख्स की मदद है। किसी भिखारी की मदद करने से बेहतर है कि किसी सफेद पोश शख्स के उन आंसुओं को पूछा जाए जो वो सरेआम बहा नहीं सकता।
اچھا یہ بتائیں کہ اخوت تو سود کے بغیر چھوٹے قرضے فراہم کرنے والا ادارہ ہے، آپ کو اخوت کی طرف سے تعلیمی ادارہ بنانے کا خیال کیسے آیا؟ دیکھیں، ہم نے آغاز میں سود کے بغیر چھوٹے قرضے دیے، پھر ہمیں یہ احساس ہوا کہ کاروبار کے ساتھ ساتھ جو تعلیم ہے وہ بھی کسی قوم کے لیے بہت ضروری ہے، تو ہم نے کہا کہ اگر قرضہ بغیر سود کے ہے تو تعلیم بغیر فیس کی ہونی چاہیے، تو یوں ہم نے ایک ایسا نظام بنایا کہ یہ ایک لانگ ٹرم قرض حسن ہے، یعنی یہ کوئی بھیک نہیں ہے، بلکہ جس بچے کی تعلیم پر یہ پیسے ہم خرچ کرتے ہیں اس کو ہم یہ کہتے ہیں کہ جب تم پڑھنے لکھنے کے بعد 5 سال 10 سال کے بعد جب کسی بڑے مقام پہ پہنچے تو پھر یاد کرنا کہ تمہیں یہ فیس واپس بھی لوٹانی ہے تاکہ کوئی اور بچہ اس فیس سے پڑھ سکے۔ اچھا ڈاکٹر امجد ثاقب صاحب، کیا کرونا کے ماحول میں آپ کو ڈونرز کی طرف سے احتیاط مل رہے ہیں، اور کیا آپ کو اخوت یونیورسٹی کی تعمیر میں کسی قسم کی مشکلات کا سامنا ہے؟ جی، کورونا کے دنوں میں ہم نے تعلیم کے بجائے جو ضرورت مند افراد ہیں ان کی مدد پر اوپر زیادہ توجہ دی تھی، تو جو لوگوں نے ہمیں کورونا امدادی فنڈ کے توسط سے کنٹریبیوشن کی، اس سے ہم نے راشن بیگ تقسیم کیے، اس سے ہم نے کھانا پکوایا، لوگوں کو تقسیم کیا، پھر ہسپتالوں میں کچھ ایکوپمنٹ دیا، پھر لوگوں کو ٹریٹمنٹ بھی ہم نے فراہم کرنے کی کوشش کی۔ تو کورونا کے دنوں میں زیادہ فوکس جو تھا وہ کورونا سے پیدا ہونے والی جو سنگین صورتحال تھی اس کا مقابلہ تھا، لیکن اب چونکہ کورونا پھر سے پس منظر میں چلا گیا ہے اور الحمدللہ زندگی معمول پر آنے لگی ہے، تو اب پھر سے ہماری وہی ڈائریکشن ہے کہ جو ہمیں سپورٹ کرے گا، جو ہمارے ساتھ چلے گا، جو ہمارا ہاتھ تھامے گا، تو وہ الٹیمیٹلی وہ قرض حسن کاروبار کے لیے اور پھر تعلیم کا جو ہم نے شعبے میں اپنے جو کالجز اور یونیورسٹی بنانے کی کوشش کر رہے ہیں، تو اس میں وہ آپ کے ہتھیار استعمال ہوں گے۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں کہ شہر لاہور کی صفائی اب بن گئی ہے انتظامیہ کے لیے مشن امپاسبل۔ لاہور میں اس وقت کڑاکے کی سردی پڑ رہی ہے اور شہریوں کی مشکلات میں اضافہ اب شہر میں جگہ جگہ لگے کوڑا کرکٹ کے ڈھیروں نے پورا کر دیا ہے، جسے شہر کی انتظامیہ تاحال اٹھانے سے قاصر ہے۔ LWMC جس کی ذمہ داری شہر لاہور سے کوڑا کرکٹ کی صفائی ہے، نئے سال کے آغاز پر لاہوریوں کو صاف ستھرا ماحول فراہم کرنے میں ناکام نظر آ رہی ہے۔ نجی کمپنیوں کے ساتھ معاہدے کے خاتمے کے بعد اب LWMC شہر لاہور کا کوڑا اٹھانے کی واحد ذمہ دار ہے، لیکن ویسٹ مینجمنٹ کمپنی کی مسلسل ناکامی کے بعد اب شہر کے کئی علاقوں میں کوڑا کرکٹ کے ڈھیر لگ چکے ہیں۔ بارشوں کے بعد صورتحال کتنی پریشان کن ہو چکی ہے، دیکھیے اس رپورٹ میں۔ باغوں کا خوبصورت شہر کوڑے دان میں تبدیل۔ لاہور ویسٹ مینجمنٹ کمپنی کی جانب سے بار بار ڈیڈ لائن کے باوجود کچرا نہ اٹھایا جا سکا۔ جوہر ٹاؤن، گلشن راوی ٹاؤن شپ، شادرہ، بادامی باغ، گلبرگ سمیت شہر بھر میں جگہ جگہ گندگی کے ڈھیر لگ گئے ہیں۔ ادھر گزشتہ روز سے جاری بارش سے کوڑا گلی محلوں میں پھیل گیا۔ گزرنا بڑا مشکل ہے، یہ آپ کے سامنے کچھ دیکھ رہے ہیں، پیچھے بیک سائڈ پہ آپ کے کچرا ہی کچرا ہے۔ ہمارے پاس ہی گندگی کا ڈھیر لگا ہوا ہے، یہ کبھی کبھار تو ہمارے بالکل قدموں تک آ جاتا ہے نا، یہاں پہ ہم کام کرتے ہیں ہمارے قدموں تک گند آیا ہوتا ہے۔ دوسری طرف پنجاب حکومت نے شہر کی صفائی یقینی بنانے کے لیے لاہور ویسٹ مینجمنٹ کمپنی کو فوری طور پر گاڑیاں حاصل کرنے کی اجازت دے دی۔ ترجمان LWMC کے مطابق ملازمین کی چھٹیاں منسوخ کر دی ہیں، شہر کو جلد صاف کر دیا جائے گا۔ ناظرین، اب لاہور ویسٹ مینجمنٹ کمپنی کی انتظامیہ کی جانب سے 10 روز میں شہر لاہور کا کچرا ٹھکانے لگانے کا دعویٰ سامنے آیا ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ انتظامیہ کب تک لاہوریوں کو کورونا کے ماحول میں کم از کم صفائی ستھرائی کا ماحول یقینی بنانے میں کامیاب ہوتی ہے۔ بڑھتے ہیں اپنی اگلی سٹوری کی جانب۔ پنجاب سیف سٹیز اتھارٹی نے سال 2020 کا الیکٹرانک چالان ڈیٹا جاری کر دیا۔ لاہور میں سیف سٹیز اتھارٹی نے گزشتہ سال 19,86,000 الیکٹرک چالان جاری کیے، جن میں گاڑیوں کے چالان کی تعداد 9,99,000، موٹر سائیکلوں اور رکشوں کے چالانوں کی تعداد 9,50,000 کے قریب ہے، جبکہ کمرشل گاڑیوں کے چالانوں کی تعداد 37,630 رہی۔ لیکن ناظرین، جہاں شہریوں کے 19 لاکھ سے زائد چالان کٹے، وہیں سرکاری خزانے میں 19,27,40,000 روپے جمع ہوئے، جبکہ 24,000 سے زائد ای چالان نہ دہندہ گاڑیوں کے خلاف کارروائیاں بھی کی گئیں۔ لیکن وہیں شہریوں کی شکایت کے ازالے کے لیے ای میل ایڈریس بھی مہیا کیا ہے، جو 24 گھنٹے کے اندر شہریوں کے ای چالان کے حوالے سے شکایات کا ازالہ کرتا ہے۔ اب جناب، 1 سال کے اندر 19 لاکھ چالان کٹ جانا یقیناً حیرانگی کی بات ہے۔ یہاں شہریوں پر بھی فرض عائد ہوتا ہے کہ وہ قانون کی پاسداری کریں، کیونکہ یہ نہ صرف ان کے اپنے لیے بلکہ سڑک پر سفر کرنے والے دیگر افراد کی زندگیوں کے لیے بھی انتہائی ضروری ہے۔
تو یہ تھا کاسموپولیٹن لاہور کا مکمل احوال. اب مجھے دیجیے اجازت, اسلام آباد کے احوال کے ساتھ آپ کو جوائن کریں گی رضیہ خان, لیکن ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک. شکریہ مہنور. بڑھتے ہیں پہلی خبر کی جانب. وزیر اعظم عمران خان نے کہا ہے کہ ماہ دسمبر میں $2.4 ارب کی ترسیلات زر بھیجنے پر اوورسیز پاکستانیز کا شکر گزار ہوں. سماجی رابطوں کی ویب سائٹ ٹویٹر پر شیئر کیے گئے ایک پیغام میں عمران خان کا کہنا تھا کہ ماشاءاللہ پہلی مرتبہ پاکستان کی ترسیلات مسلسل 6 ماہ تک $2 ارب سے زیادہ رہیں. انہوں نے لکھا کہ ملک میں 6 ماہ میں مجموعی طور پر $14.2 ارب ملک میں آئے. رواں مالی سال کے ان 6 ماہ کی ترسیلات کا مجموعی حجم $14.2 ارب رہا, جو گزشتہ برس سے 24.9% زیادہ ہے. بڑھتے ہیں اگلی خبر کی جانب. آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کو بحرین ایوارڈ بحرین آرڈر سے نوازا گیا. پاک فوج کے شعبہ تعلقات عامہ ISPR کے مطابق آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے بحرین کا دورہ کیا, جہاں بحرین کے ولی عہد, ڈپٹی سپریم کمانڈر اور وزیر اعظم شہزادہ سلمان بن حماد سے ملاقات کی. ISPR کے مطابق آرمی چیف نے فیلڈ مارشل شیخ خلیفہ بن احمد الخلیفہ اور بحرین کی مسلح افواج کے سربراہ لیفٹیننٹ جنرل شیخ محمد بن عیسیٰ الخلیفہ سے بھی ملاقات کی. پاک فوج کے شعبہ تعلقات عامہ کے مطابق ملاقاتوں میں باہمی دلچسپی کے امور اور دو طرفہ سیکیورٹی اور دفاعی امور پر تبادلہ خیال کیا گیا. ISPR کے مطابق بحرینی قیادت نے پاکستان سے خصوصی تعلقات مزید بہتر بنانے کے عزم کا اعادہ کیا. پاک فوج کے شعبہ تعلقات عامہ کے مطابق بحرین کے ولی عہد شہزادہ سلمان بن حماد نے آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کو بحرین کے ایوارڈ بحرین آرڈر سے بھی نوازا. ISPR کے مطابق آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کو بحرین کا یہ ایوارڈ پاک بحرین دفاعی تعاون میں نمایاں خدمات پر دیا گیا. بڑھتے ہیں اگلی خبر کی جانب. وزیر اعظم عمران خان نے پاکستان میں پہلی اسپیشل ٹیکنالوجی زونز اتھارٹی قائم کر دی ہے. اتھارٹی پاکستان میں انفارمیشن ٹیکنالوجی سے چلنے والے صنعتی انقلاب کے لیے تعاون کرے گی. عامر احمد ہاشمی کو اسپیشل ٹیکنالوجی اتھارٹی کا چیئرمین مقرر کیا گیا ہے. اتھارٹی کے بورڈ آف گورنرز کے سربراہ وزیر اعظم عمران خان خود ہوں گے. اس موقع پر وزیر اعظم عمران خان کا کہنا تھا کہ STZA کے ذریعے نوجوانوں کی بے پناہ صلاحیتوں کو بروئے کار لایا جائے گا. چیئرمین STZA کا اس موقع پر کہنا تھا کہ ٹیکنالوجی زونز پاکستان کی اعلیٰ ٹیک برآمدات بڑھانے میں مدد فراہم کریں گی. ٹیکنالوجی زون ٹیکنالوجی کی منتقلی اور نئی معاشی قدر کو فروغ دیں گے. صنعتی گروپوں کی تشکیل وقت کی اہم ضرورت ہے. خیال رہے کہ سال 2020 میں وزارت سائنس اور ٹیکنالوجی کی کارکردگی نمایاں رہی. پاکستان نے اس شعبے میں بہت سے سنگ میل عبور کیے اور کئی منصوبوں کی بنیاد بھی رکھی گئی. گزشتہ سالوں کی نسبت پاکستان کی سائنس اور ٹیکنالوجی کی وزارت نے مثبت تبدیلیوں کا صحرا ملک کے نام کیا. عالمی وبا کورونا وائرس کا پھیلاؤ روکنے کے لیے وزارت سائنس اور ٹیکنالوجی متحرک ہوئی اور پاکستانی سائنسدانوں نے خود ہی ملک میں وینٹیلیٹرز کی کمی پوری کی. بڑھتے ہیں اگلی خبر کی جانب. وزیر اعظم عمران خان نے کشمیریوں کے یوم حق خود ارادیت کے موقع پر عالمی برادری سے مطالبہ کیا ہے کہ کشمیریوں کو ان کے حق خود ارادیت کی یقینی فراہمی کے لیے اقدامات کرے. کشمیریوں کے یوم حق خود ارادیت کے موقع پر اپنے پیغام میں وزیر اعظم عمران خان کا کہنا تھا کہ 73 برس تک ظالمانہ بھارتی تسلط کا جبر سہنے کے باوجود اہل کشمیر نسل در نسل اپنے اس ناقابل انتقال حق خود ارادیت کے حصول کے مطالبے پر ڈٹ کر کھڑے ہیں, جس کی ضمانت انہیں اقوام متحدہ کے چارٹرڈ اور سلامتی کونسل کی جانب سے دی گئی ہے. ان کا مزید کہنا تھا کہ 5 جنوری 1949 کو اقوام متحدہ نے جموں و کشمیر کی عوام کو ایک غیر جانبدارانہ استصواب رائے کے ذریعے حق خود ارادیت کی ضمانت دی. ان کا کہنا تھا کہ پاکستان تاریخ جدید کے سب سے بے رحم, غیر انسانی اور غیر قانونی تسلط کے جبر سے آزادی کی جدوجہد میں اہل کشمیر کے ساتھ بالکل واضح اور غیر مبہم انداز میں کھڑا ہے. وزیر اعظم عمران خان نے مزید کہا کہ ہم اس دن کو اقوام متحدہ اور اس کی رکن ریاستوں کو اہل کشمیر سے کیے گئے اس ادھورے عہد کی یاد دہانی کے طور پر مناتے ہیں, جس کا نبھایا جانا ابھی باقی ہے. وزیر اعظم نے کہا کہ ہم عالمی برادری سے التماس کرتے ہیں کہ قابض بھارتی افواج کے ہاتھوں خواتین اور بچوں سمیت معصوم کشمیریوں کے انسانی حقوق کی بے دھڑک پامالیوں کے خلاف اور کشمیریوں کو ان کے حق خود ارادیت کی یقینی فراہمی کے لیے اقدامات کریں. دوسری جانب صدر مملکت ڈاکٹر عارف الوی نے کہا ہے کہ حق خود ارادیت انسانی احترام کا بنیادی جزو ہے. بڑھتے ہیں اگلی خبر کی جانب. آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ سے امریکی نمائندے خصوصی برائے افغانستان زلمے خلیل زاد نے ملاقات کی. GHQ میں ملاقات کے دوران باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال کیا گیا. ترجمان پاک
فوج کے مطابق ملاقات میں علاقائی سیکیورٹی کی صورتحال بالخصوص افغان مفاہمتی عمل پر بات چیت کی گئی۔ ISPR کے مطابق ملاقات میں دونوں جانب سے امن و استحکام کے فروغ کے لیے عزم کا اعادہ کیا گیا۔ دونوں جانب سے مختلف سطح پر فروغ امن کے لیے رابطہ جاری رکھنے پر اتفاق کیا گیا۔ امریکی نمائندہ خصوصی برائے افغانستان زلمے خلیل زاد نے امن کے فروغ کے لیے پاکستان کی کوششوں کو سراہا۔ واضح رہے کہ گزشتہ ماہ بھی آرمی چیف اور زلمے خلیل زاد کی ملاقات ہوئی تھی، جس میں افغانستان میں امن عمل پر پیش رفت کے امور پر تبادلہ خیال کیا گیا تھا۔ پاک فوج کے سپہ سالار کا کہنا تھا کہ پاکستان خطے میں امن و استحکام کے لیے اپنا مثبت کردار ادا کرتا رہے گا۔ دوسری جانب زلمے خلیل زاد کی خطے میں فروغ امن کے لیے پاکستان کے کردار کی تعریف کی تھی۔ بڑھتے ہیں اگلی خبر کی جانب۔ وفاقی وزیر برائے تعلیم شفقت محمود نے کرونا وائرس کے عالمی وبا کے کیسز کا جائزہ لینے کے بعد 18 جنوری سے ملک بھر کے تعلیمی اداروں کو مرحلہ وار کھولنے کا اعلان کر دیا ہے۔ اسلام آباد میں صوبائی وزرائے تعلیم کے اجلاس کے بعد وزیر تعلیم شفقت محمود نے مذکورہ فیصلے کا اعلان کیا۔ شفقت محمود نے کہا کہ 18 جنوری سے 9ویں سے 12ویں جماعتوں کے لیے تعلیمی ادارے کھول دیے جائیں گے اور 25 جنوری سے پرائمری سے 8ویں تک کے دیگر طلبہ اسکول آنا شروع کر دیں گے۔ وزیر تعلیم کے مطابق 1 فروری کو یونیورسٹی، کالجز سمیت ہائر ایجوکیشن کے ادارے کھول دیے جائیں گے۔ اس کے علاوہ مارچ اور اپریل میں ہونے والے بورڈ کے امتحانات بھی ملتوی کر دیے گئے ہیں اور وہ اب رواں برس مئی اور جون میں منعقد ہوں گے۔ یاد رہے کہ گزشتہ برس 15 مارچ سے تمام تعلیمی ادارے بند کر دیے گئے تھے، جبکہ سندھ میں 26 فروری کو پہلا کیس سامنے آنے کے بعد سے ہی تعلیمی ادارے بند تھے، جو 6 ماہ کی طویل بندش کے بعد 15 ستمبر کو دوبارہ کھولے گئے تھے۔ تاہم وبا کی دوسری لہر کے باعث انہیں 26 نومبر کو بند کر دیا گیا تھا۔ گزشتہ سال 10 سے 11 ماہ کے دورانیے کے دوران اسکولز کے اکثر بچوں کا تعلیمی سلسلہ یا تو معطل رہا یا طلبہ آن لائن تعلیم حاصل کرتے رہے، اور 26 نومبر کو تعلیمی اداروں کی بندش کے اعلان پر طلبہ کی بڑی تعداد کی جانب سے خوشی کا اظہار بھی کیا گیا تھا۔ اس حوالے سے دیکھتے ہیں یہ خصوصی رپورٹ۔ بورڈ کے امتحانات اب مئی اور جون میں ہوں گے۔ تعلیمی سرگرمیاں ہوں گی بحال، مگر مرحلہ وار۔ وفاقی حکومت نے بڑا اعلان کر دیا۔ وفاقی وزیر تعلیم شفقت محمود کی زیر صدارت بین الصوبائی وزرائے تعلیم کانفرنس کا اہم اجلاس ہوا۔ شفقت محمود نے اجلاس میں ویڈیو لنک کے ذریعے شرکت کی۔ 18 جنوری کو 9، 10، 11، 12 کلاسز جو ہے وہ شروع ہو جائیں گی، اور یہ وہ بچے ہیں جن کا آگے امتحان بھی ہونا ہے۔ اس کے بعد 25 جنوری کو کلاس 1 سے کلاس 8، اور اس کے بعد 1 فروری سے ساری یونیورسٹیز اور ہائر ایجوکیشن انسٹیٹیوشنز جو ہیں وہ کھل جائیں گے۔ بین الصوبائی وزرائے تعلیم کانفرنس نے تعلیمی اداروں کو انسداد کرونا SOPs پر سختی سے عمل درآمد یقینی بنانے کا پابند بنانے کی بھی ہدایت کی۔ نجی اسکولز ایسوسی ایشن نے تحفظات کے ساتھ حکومتی فیصلے کا خیر مقدم کیا ہے۔ بڑھتے ہیں اگلی خبر کی جانب۔ پاکستان سول ایویشن اتھارٹی نے نیا سفری ہدایت نامہ جاری کیا ہے اور پابندیوں میں بھی 31 جنوری 2021 تک توسیع کر دی گئی ہے۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق برطانیہ اور افریقہ سے پاکستان آنے والے مسافروں پر پابندی کا اطلاق ہوگا۔ برطانیہ اور ساؤتھ افریقہ میں مقیم قلیل المدتی ویزا والے پاکستانیوں کو سفر کرنے کی اجازت ہوگی۔ دوہری شہریت کے حامل مسافروں، نائکوب، POC کارڈ ہولڈرز اور ورک ویزا والے بھی پاکستان کا سفر کر سکیں گے۔ برطانیہ سے آنے والے مسافروں کو سفر سے 72 گھنٹے قبل کورونا ٹیسٹ لازمی کروانا ہوگا۔ پاکستان پہنچنے پر مسافروں کا فوری کورونا ٹیسٹ کیا جائے گا۔ رپورٹ منفی آنے کی صورت میں مسافروں کو 5 دن قرنطینہ میں گزارنا ہوں گے۔ برطانیہ اور افریقہ کے سفارتکاروں اور ان کی فیملیز کو پاکستان سفر کرنے کی خصوصی اجازت ہوگی۔ سفارتکاروں کو بھی سفر سے 72 گھنٹے قبل کورونا ٹیسٹ لازمی ہوگا۔ پاکستان پہنچنے پر سفارتکاروں اور ان کی فیملیز کے دوبارہ ٹیسٹ کیے جائیں گے۔ سفارتکاروں کو ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کی جانب سے مقرر کردہ ہدایت کے مطابق قرنطینہ کرنا ہوگا۔ CEA نے اس ضمن میں مختلف ممالک کو 3 کیٹیگریز میں تقسیم کیا ہے۔ کیٹیگری A میں شامل 24 ممالک سے آنے والے مسافروں کو ملک میں داخلے کے لیے کورونا ٹیسٹ سے استثناء دیا گیا ہے۔ جن ممالک سے آنے والے مسافروں کو پاکستان کا سفر کرنے سے قبل کورونا کی منفی رپورٹ لازمی دینا ہوگی، ان میں متحدہ عرب امارات اور برطانیہ بھی شامل ہیں۔ سعودی عرب، چین، آسٹریا، قازقستان،
सिंगापुर, आयरलैंड, जनूबी कोरिया, नॉर्वे, न्यूजीलैंड और मालदीव समेत दीगर 14 ममालिक से आने वाले मुसाफिरों को पाकिस्तान दाखिले से कबल कोरोना टेस्ट से मुस्तस्ना करार दिया गया है। बढ़ते हैं अगली खबर की जानिब। इस्लामाबाद में पाकिस्तान मेडिकल कमीशन के बाहर बैरून मुल्क से तालीम याफ्ता मेडिकल ग्रेजुएट्स के एहतजाज के दौरान पुलिस ने मुजाहिरीन को मुंतशिर करने के लिए वाटर कैनन का इस्तेमाल किया। पुलिस की जानिब से वाटर कैनन के इस्तेमाल पर मुजाहिरीन ने भी पुलिस पर पथराव किया। इस दौरान पुलिस ने एहतजाजी डॉक्टर्स को गिरफ्तार कर लिया। डॉक्टरों के एहतजाज के बाइस श्रीनगर हाईवे पर ट्रैफिक को मुकम्मल तौर पर बंद कर दिया गया। मुजाहिरीन के एहतजाज के बाइस ट्रैफिक जाम हो गया और गाड़ियों की लंबी कतारें लग गईं। मुजाहिरीन का कहना था कि किर्गिस्तान समेत कई ममालिक यूनिवर्सिटीज को ब्लैक लिस्ट करना समझ से बाहर है। तमाम यूनिवर्सिटीज आलमी इदारा सेहत से तस्दीक शुदा हैं। इसके बावजूद पीएमसी ने इन्हें ब्लैक लिस्ट कर दिया है। फॉरेन मेडिकल ग्रेजुएट्स के मुताबिक सितंबर 2020 के बाद ग्रेजुएट होने वाले डॉक्टर्स को तस्लीम नहीं किया जा रहा। पीएमसी के इकदाम से बैरून मुल्क मेडिकल तालीम हासिल करने वालों का मुस्तकबिल दाव पर लग जाएगा। बाद अज़ां पाकिस्तान मेडिकल कमीशन ने फॉरेन मेडिकल ग्रेजुएट्स को मुज़ाकरात के लिए बुलाया। मेडिकल ग्रेजुएट्स और पाकिस्तान मेडिकल कमीशन के दरमियान 3 घंटे के मुज़ाकरात कामयाब हो गए, जिसके बाद फॉरेन मेडिकल ग्रेजुएट्स का एहतजाजी मुजाहिरा और धरना खत्म हो गया। पुलिस की जानिब से फॉरेन मेडिकल ग्रेजुएट्स के चेयरमैन और तलबा को रिहा कर दिया गया। पाकिस्तान मेडिकल कमीशन ने जायज़ मुतालबात मानने की यकीन दहानी करवाई। ये था इस हफ्ते का कॉस्मोपॉलिटन। उम्मीद है आपको पसंद आया होगा। मुझे रज़िया खान को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।